अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो सबसे हट कर है, सबसे मुख्तलिफ है। वो अफराद, वो मेरे बहन और भाई, वो हजरात जो कि बेरोज़गारी की वजह से परेशान है, जो कि घर के तंग हालात की वजह से परेशान है, उसके घर में फाके पड़ते हैं, उसके घर में रिज़्क़ की कमी है और बहुत ज़्यादा परेशान है। क्योंकि आजकल महंगाई के इस दौर में हर कोई परेशान है, हर घर का यही रोना है, हर घर का यही मसला है कि बेरोज़गारी है, परेशानी है, रोज़गार कारोबार कुछ भी नहीं है। तो ये वीडियो ख़ास कर उन अफराद के लिए और उन मेरे बहन और भाइयों के लिए। आपने सिर्फ वीडियो को गौर से देखना है, 2 मिनट आपने देने हैं। 2 मिनट अगर आप गौर से देखेंगे, गौर से सुनेंगे तो यकीनन आपकी ज़िंदगी, आपकी दिन बदलने वाले हैं। और वीडियो के आखिर में आप लोगों को एक स्पेशल टिप बताऊंगा कि आप घर बैठ के कैसे पैसे कमा सकते हैं, हज़ारों में नहीं लाखों में। जितने भी बेरोज़गार अफराद हैं, मैं गारंटी से कह रहा हूँ कि आप घर बैठ के लाखों कमाएंगे। वीडियो के आखिर में आपको स्पेशल टिप बताऊंगा। सबसे पहले इस वीडियो को देखते हैं और सुनते हैं। करीम अल्लाह, हम आपके गुनहगार बंदे हैं, गुनाहों में डूबे हैं, लेकिन तू तो गफूर रहीम है, बख्शने वाला है, तू माफ करने को पसंद फरमाता है। तू हमारे गुनाहों की मगफरत फरमा दे, आइंदा हमें गुनाहों से दूर रखना और हमें अपनी रजा वाली जिंदगी अता फरमा दे। ऐ अरहमर राहिमीन, हम एतराफ़ करते हैं कि हमने गफलत में हर तरह के गुनाह किए। ऐ करीम अल्लाह, तू हमारे तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ अरहमुर राहिमीन अल्लाह, आज हर कोई परेशान हाल है और हमारी परेशानी की वजह यही है कि हमने तुझे नाराज़ किया, हम तेरी नाफरमानियाँ करके तुझे नाराज़ करते हैं। ऐ करीम अल्लाह, तू हमसे राज़ी हो जा और हमें अपनी मुकम्मल इत्तबा नसीब फरमा और अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा नसीब फरमा ताकि हम तुझे राज़ी करने वालों में शामिल हों, ना कि तुझे नाराज़ करने वालों में। ऐ अरहमुर राहिमीन अल्लाह, तू हमें अपने गज़ब से बचाना। ऐ करीम अल्लाह, हम कमज़ोर हैं, तेरी आजमाइश के काबिल नहीं हैं, तू हमें हर तरह की आजमाइश से और अपने गैज़ो गज़ब से महफूज फरमा। ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे अल्लाह, हमें नेक बना दे, अपने नेक बंदों में अपनी रहमत से शामिल फरमा ले। ऐ मेरे मौला, तेरी तौफीक और तेरी चाहत के बगैर हम हिदायत के रास्ते पर नहीं चल सकते। तू अपनी चाहत से हमें हिदायत वाली जिंदगी अता फरमा दे और हमें नेक बंदों में शामिल फरमा दे। ऐ करीम अल्लाह, तू हमें कामिल ईमान और कामिल यकीन नसीब फरमा दे। आज हमारा ईमान और यकीन कमज़ोर हो चुका है, हम दुनिया में इस कदर मसरूफ़ हो चुके और हमारा यकीन दुनिया के ज़ाहिर असबाब पर इस कदर हो चुका कि हम तुझे बुला बैठे। ऐ अल्लाह, हमारी इस कोताही को माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह, हमारी इस कोताही को माफ़ फरमा दे और हमें अपनी ज़ात पर कामिल यकीन नसीब फरमा। हमें ईमान और यकीन को बनाने की मेहनत करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अरहमुर राहिमीन अल्लाह, हमें अपने दीन पर चलने की सच्ची तौफीक दे दे। ऐ करीम अल्लाह, हमें दीन और ईमान वाली जिंदगी अता फरमा। ऐ अरहमुर राहिमीन अल्लाह, आज हर कोई रिज़्क़ और रोज़गार की वजह से परेशान है। ऐ करीम अल्लाह, तू सबकी इस परेशानी को दूर फरमा दे और हम सबको बरकत वाली रोज़ी, बरकत वाली ज़िंदगी और बरकत वाले अमाल और बरकत वाला इल्म अता फरमा दे। ऐ करीम अल्लाह, जितने भी हमारे नौजवान भाई बेरोज़गार हैं, ऐ अल्लाह, तो उनको हलाल और बरकत वाला रोज़गार अता फरमा। ऐ अरहमुर राहिमीन अल्लाह, जितने भी वालिदैन अपने बच्चों की बेरोज़गारी की वजह से परेशान हैं, उन वालिदैन की इस परेशानी को दूर फरमा और सबके लिए अपने ख़जानों से रोज़गार का बंदोबस्त फरमा दे। ऐ अरहमुर राहिमीन अल्लाह, दुनिया और आखिरत में अपनी ज़ात वहदहू ला शरीक के सिवा किसी की मोहताजगी से हमारी हिफाजत फरमाना, हमें बस अपने दर का फ़कीर और बेकारी बना। ऐ हमारे मालिक व मौला, ऐ रहमान और रहीम अल्लाह, हमें नफ़ा देने वाला इल्म अता फरमा, कबूलियत वाले अमाल की तौफीक दे। ऐ अल्लाह, अपनी और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और अपनी किताब की और अपने दीन की हकीकी मोहब्बत हमारे दिल में उतार दे। ऐ अरहमुर राहिमीन अल्लाह, आज का दौर फितनों का दौर है। ऐ करीम अल्लाह, तू तमाम बुराइयों और फितनों से हमारी हिफाजत फरमा, हमारे जानो माल, दीनो ईमान, इज्जत व आबरू की हर तरह से हिफाजत फरमा।
آپ کی حفاظت سے بڑھ کر کوئی چیز بچانے والی نہیں ہے۔ اے ارحم الراحمین اللہ، نفس و شیطان کے مکر و فریب سے ہمیں اپنی پناہ میں رکھنا، گناہوں سے ہمیں بچا لے۔ آپ کی مدد کے بغیر ہمارے لیے گناہوں سے بچنا ممکن نہیں ہے۔ آپ رحم و کرم کا معاملہ فرما کر ہمیں نفس و شیطان کے مکر و فریب سے بچا لیجئے۔ اے رحم الراحمین اللہ، ہم تجھ سے صحت و عافیت والی زندگی کا سوال کرتے ہیں۔ اے اللہ تو ہمیں صحت و عافیت والی زندگی نصیب فرما۔ اے کریم اللہ، ہمارے بچوں کی جسمانی اور روحانی ہر اعتبار سے بہترین پرورش فرما، انہیں ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنانا، ان کو ہمارے لیے دونوں جہان میں آنکھوں کی ٹھنڈک بنانا، ان کو ہمارے لیے دنیا و آخرت میں فتنے کا سبب بننے سے بچا لے۔ اے ارحم الراحمین اللہ، تو ہمارے گھروں میں اتفاق و اتحاد والا ماحول پیدا فرما دے، میاں بیوی کو آپس میں اتفاق اور محبت والی زندگی عطا فرما، ساس بہو کو تمام رشتوں میں محبت اور حسن سلوک عطا فرما دے، گھر کے تمام جھگڑوں کو دور فرما دے، گھر کی تمام ناچاکیوں کو دور فرما دے۔ اے کریم اللہ، آج ہمارے اخلاق کا جو حال ہے تو بہتر جانتا ہے۔ اے اللہ، تو ہمارے اخلاقوں کو درست فرما دے، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، امت کے ہر فرد کے لیے اپنے دین پر چلنا آسان فرما دے اور دین پر چلنے کی توفیق دے۔ اے ارحم الراحمین اللہ، امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما دے، آپ کے علاوہ کوئی ان مشکلات کو دور کرنے والا نہیں، امت جن مشکلات سے دوچار ہے تو بہتر جانتا ہے۔ اے کریم اللہ، ان پریشانیوں کو دور فرما دیجئے، جو بھوکے ہیں ان کے کھانے کا انتظام فرما دیجئے، جو عریاں ہیں ان کے پاس کپڑے نہیں ہیں ان کے لیے لباس کا انتظام کر دے، جو بے گھر ہیں اور بے سہارا ہیں ان کو سہارا دے دے، جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ و عاجلہ نصیب فرما دے، جو رزق کی تنگی سے پریشان ہیں ان کے لیے رزق کے راستے کھول دے، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں ان کے لیے اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے قدردان اور بہتر جوڑے ملا دے، آمین۔ اے کریم اللہ، جن کی شادیاں ہو چکی ہیں ان کو آپس میں اتفاق نصیب فرما، جن کی اولاد نہیں ہے ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہے ان کو نیک اور صالح بنا، والدین کا فرما بردار بنا۔ اے ارحم الراحمین اللہ، اپنے نیک اور مقبول بندوں کی دعاؤں میں ہمارا بھی حصہ نصیب فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ درجہ عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں ہر حال میں تکبر کے مرض سے بچائے رکھنا۔ اے ارحم الراحمین اللہ، کلمے والی زندگی، کلمے والی موت نصیب فرمانا اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمانا۔ دوستو، یہ ایک بہت بہترین دعا تھی جو آپ لوگوں کے سامنے میں نے پیش کی، اور مجھے امید ہے آپ لوگوں کو بہت زیادہ اچھا لگا ہوگا، اور مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ اسی طرح دعا روز کریں گے، روز اللہ تعالیٰ سے آپ اسی انداز میں دعا مانگیں گے۔ جب آپ کے الفاظ آپ کے ساتھ ہو، جب آپ اچھے الفاظ میں اللہ تعالیٰ کے سامنے روبرو ہو کے دعا مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور نوازیں گے۔ تو آپ نے صرف ایک کام کرنا ہوتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، اللہ تعالیٰ سے مانگیں، اور جو شروع میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ میں آخر میں آپ لوگوں کو ایک ٹپ بتاؤں گا کہ آپ گھر بیٹھے کیسے کما سکتے ہیں، تو نیچے ڈسکرپشن میں ایک لنک دے دیتا ہوں ایک ویڈیو کا، آپ نے اس ویڈیو کو لازمی سے دیکھنا ہے، اور اوپر آئی بٹن میں بھی اس ویڈیو کا لنک ہے، آپ نے اس ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے کہ آپ گھر بیٹھ کے ہزاروں نہیں، آپ لاکھوں روپیہ کیسے کما سکتے ہیں، چاہے آپ مرد ہیں، آپ خواتین ہیں، آپ بوڑھے ہیں، آپ جوان ہیں، اور آپ کو زیادہ پڑھی لکھ کے ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ ایجوکیٹڈ نہیں بھی ہے، آپ پڑھے لکھ کے نہیں بھی ہے، تب بھی آپ کما سکتے ہیں، اور گھر بیٹھ کے آپ کما سکتے ہیں۔ آپ کے پاس صرف ایک اچھا موبائل ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ آپ کے پاس انٹرنیٹ ہونا چاہیے۔ آج کل ہر گھر میں جتنی بھی بندے ہیں، ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے، اور سارا دن آپ اس موبائل میں لگے رہتے ہیں، سارا دن آپ سکرول کر کے آپ شارٹس دیکھتے ہیں، آپ یوٹیوب کے شارٹس دیکھتے ہیں، آپ فیس بک کے دیکھتے ہیں، آپ ٹک ٹاک کے دیکھتے ہیں۔ تو بجائے اس کے کہ آپ اپنا وقت ضائع کریں، آپ اپنے اس وقت کو قیمتی بنائیے، اور آپ کچھ سیکھ کے اس سے آپ ہزاروں روپیہ، لاکھوں روپیہ کما سکتے ہیں۔ وہ تمام چیزیں، وہ تمام مواقع میں آپ کو فراہم کرتا ہوں، میں تمام چیزیں آپ لوگوں کو سکھاتا ہوں کہ آپ نے کیسے ویڈیو بنانی ہے، آپ نے کس طریقے سے کمانا ہے، کیا کرنا ہے، آپ نے تمام چیزیں میں آپ لوگوں کو سکھاتا ہوں۔
آپ نے اس ویڈیو کو دیکھنا ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے ایک کام اور کرنا ہے کہ آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، تاکہ اسی طرح ویڈیوز آپ لوگوں کے سامنے میں شیئر کروں، A to Z ہر چیز سمجھاؤں گا۔ جو آپ کو چاہیے آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، آپ کو جس بھی طریقے سے چاہیے میں آپ لوگوں کو سمجھا سکتا ہوں۔ اگر آپ فیس بک سے کمانا چاہتے ہیں، اگر آپ یوٹیوب سے کمانا چاہتے ہیں، اگر آپ ٹک ٹاک سے کمانا چاہتے ہیں، تمام پلیٹ فارموں کو اچھی طریقے سے میں سمجھتا ہوں، اچھی طریقے سے آپ لوگوں کو بھی میں گائیڈ کروں گا، آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلوں گا۔ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔